پاکستان کے 6 سے 8 ارب ڈالر کی بیل آؤٹ پیکج کی درخواست عالمی مالیاتی ادارے نے منظور کر لی ہے۔ آئی ایم ایف کمیشن مذاکرات کے لیے آئندہ ماہ پاکستان پہنچے گا، جو نئے قرض پروگرام کا جائزہ لے گا۔ وزیر خزانہ نے واشنگٹن میں چینی میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ اقتصادی استحکام، ٹیکس نیٹ بڑھانے اور معاشی اصلاحات مشن پر گامزن ہیں۔